आपने एक पॉडकास्ट के अंदर कहा मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को अकीदा तौहीद से बागी, मुर्दों से मदद मांगने वाला, सूद को हलाल करार देने वाला, ये अल्फाज थे जिस पर कुछ मामला बना। क्या ये अल्फाज आपने जानबूझकर कहे, आज भी इन पर कायम हैं, और क्या इस पर कोई दलील है आपके पास? तो फिर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब से ज़रा हिम्मत करवा के कह दीजिए ना कि हम इस अकीदे से बरात का इजहार करते हैं। और ये बात भी है 1.5 साल पुरानी। जी, 1.5 साल पुरानी वीडियो है। तो फिर अब क्यों ये वायरल हुई है? अब क्यों ये मसला बना है? अम्मार यासिर साहब ने आपके ऊपर अब बात की है, ये क्यों हुई? अम्मार यासिर साहब, आपने कहा कि इसको व्यूज़ की जो है वो ज़रूरत थी, और हकीकत ये है, मैं कमर टीवी के चैनल के ज़रिए से बता रहा हूँ कि अभी तक मेरा टीवी चैनल अपना है ही नहीं। आइए भाई, चलिए अदालत में कीजिए मेरे खिलाफ केस। अगर वहां पर मैंने अदलिया के अंदर जजेस न्यूट्रल होंगे, ना आपके होंगे ना मेरे होंगे, वहां पर अगर मैंने आपके अकीदा तौहीद को नंगा ना किया, वहां पर आपके सूद को साबित ना किया, वहां पर आपके जो मामलात हैं उनको साबित ना किया, तो भाई मेरी वही सजा होगी जो फिका हनफी में चोर की सजा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं अलकमर टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल मन्नान कमर। नाज़रीन ग्रामी, सोशल मीडिया पर इस वक्त एक शोर सा बरपा है कि एक शख्सियत के चर्चे बहुत हो रहे हैं कि वो हज़रत अल्लामा साहब जो हैं वो जाते हैं मंडियों में और वहाँ पर जाकर मुख्तलिफ़ किस्म के ऐसे वैसे मसाइल उभारते हैं कि जो लोगों के जहनों को वरगला देते हैं, लोगों के जहन ख़राब करते हैं। तो आज हमारे साथ वो शख्सियत मौजूद है जिनके बारे में ये तबसरा हो रहा है, और एक तबसरा ये भी हो रहा है कि उन्होंने मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को निशाना बनाया है, उनके हालात ज़िंदगी के ऊपर, उनके ऊपर बात की है, उनको निशाना बनाया है। तो लिहाजा आज बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अल्लामा अब्दुल क़य्यूम ज़हीर साहब। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब। सबसे पहले आप वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह भाई। बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपना कीमती वक्त दिया है अलकमर टीवी के लिए। मैं तो अलकमर टीवी के लिए ढेरों दुआएं हैं, और अपने नाज़रीन किराम को भी ये कहूँगा कि इस चैनल के साथ जो है वो मोहब्बत कीजिए, इसको आम कीजिए, शेयर कीजिए। और ये किताब व सुन्नत की तरवीज व इशाअत के लिए एक इदारा बनाया गया है, एक आवाज़ बनाई गई है। इसको जो है वो फेम देना या इसको वायरल करना, ये भी किताब व सुन्नत के मानने वालों के लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि हक़ का पैगाम घर घर तक पहुँच सके। बहुत शुक्रिया अल्लामा साहब, आपने हमारे चैनल के बारे में कुछ अल्फाज कहे। अच्छा अल्लामा साहब, बात का आगाज़ करते हैं कि जिस तरह आजकल सोशल मीडिया के ऊपर एक शोर सा बरपा है कि आपने एक पॉडकास्ट के अंदर कहा मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को अकीदा तौहीद से बागी, ठीक है, मुर्दों से मदद मांगने वाला, सूद को हलाल करार देने वाला, ये अल्फाज थे जिस पर कुछ मामला बना। क्या ये अल्फाज आपने जानबूझकर कहे, आज भी इन पर कायम हैं, और क्या इस पर कोई दलील है आपके पास? अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह। आपको ये इल्म होना चाहिए कि अल्लाह के अलावा कोई इबादत के लायक भी नहीं है, और अल्लाह के अलावा कोई मदद करने वाला भी नहीं है। जी, यही वो अकीदा है जो किताब व सुन्नत में हमें हर नमाज की हर रकत के अंदर सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है, जिसमें हम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन कह रहे होते हैं। जहाँ पर इबादत है तो वो भी सिर्फ़ अल्लाह अज़्ज़ा वजल की होगी, और मदद के लायक और हक़दार है तो वो भी सिर्फ़ अल्लाह अज़्ज़ा वजल है। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब बहुत ही काबिल एहतराम हैं, स्कूल ऑफ थॉट के बड़े आलिम दीन हैं, बड़े स्कॉलर हैं, लेकिन उनके कुछ मामलात ऐसे हैं जो किताब व सुन्नत से खुलम खुला टकराव पेश करते हैं। जी। तो मेरे कुछ 1.5 साल पहले तकरीबन एक पॉडकास्ट हुआ, उसमें एक एंकर ने मुझसे मुख्तलिफ़ उलमा के मुतालिक इन शॉर्ट जो है वो पूछा। मैंने, क्योंकि उन्हीं दिनों मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की वो वीडियो वायरल हुई थी जिसमें वो कह रहे थे कि मुर्दों का मरने के बाद फैज़ जो है वो बढ़ जाता है, और वो पहले से ज़्यादा जो है वो मदद करना शुरू कर देते हैं, और फिर कोई इस पर ये ना कहे वो ना कहे, वो पूरी वीडियो मौजूद है। अच्छा। तो मैंने कह दिया जी, मुर्दों से फैज़ लेने वाले, और मेरे पीछे इनकी पूरी एक हिस्ट्री मौजूद थी कि दारुल उलूम देवबंद जब से बना है तब से लेकर आज तक इनके उलमा के अकीदे के अंदर ये मौजूद है कि मुर्दों से फैज़ लिया जा सकता है, मदद ली जा सकती है। और अशरफ अली थानवी साहब जो हकीमुल उम्मत हैं, वो कहते हैं कि मैंने जो है वो अपने पीर, अपने मुर्शद, उनके मरने के बाद उनकी कब्र से वही फैज़ हासिल किया जो उनकी ज़ाहिरी ज़िंदगी में मुझे मिलता था। अच्छा।
اب یہ الفاظ اگر حکیم الامت نے نہ لکھے ہوں تو عبدالقیوم کی سزا وہ سزا جو فقہ حنفی میں چور کی سزا ہے. تو جب آپ باقاعدہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے بزرگ مدد کرتے ہیں اور آپ ان کی درباروں پر جا کر چلے بھی کاٹتے ہیں, جی وہاں پر جا کر مراقبے بھی کرتے ہیں, وہ سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں جو ہمارے بریلوی بھائی اعلانیہ کر رہے ہوتے ہیں, جا کے آپ خفیہ کر لیتے ہیں, یا پھر آپ اپنے کتب کے اندر یا اپنے دروس کے اندر اس چیز کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں, تو کیا یہ توحید نہیں ہے؟ اگر یہ توحید ہے تو بھائی ایسی توحید سے تو ہم اعلان لا تعلق کرتے ہیں. جی لیکن اگر مفتی تقی عثمانی صاحب کو یا ان کے ماننے والوں کو عبدالقیوم ظہیر کی یہ بات اتنی ہی چبھ گئی ہے, تو پھر مفتی تقی عثمانی صاحب سے ذرا ہمت کروا کے کہہ دیجئے نا کہ ہم اس عقیدے سے برات کا اظہار کرتے ہیں. میں مفتی صاحب کو ملنے کے لیے ان کے در اقدس پر حاضر ہو جاؤں گا, میں ان کو سلام پیش کروں گا. بھائی مفتی تقی عثمانی صاحب اللہ کی توحید کے لیے خالص ہو جائیں, عبدالقیوم ظہیر مفتی تقی عثمانی صاحب کے جوتے اپنے سر پہ رکھنا فخر سمجھے گا. اللہ اکبر. کریں تو صحیح نا. اگر اللہ کی توحید سے آپ کو وہ محبت نہیں ہے جو اصحاب کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو تھی, جو تابعین تبع تابعین اور محدثین کا عقیدہ توحید ہے, اگر آپ اشعری ہیں, اگر آپ ماتریدی ہیں, اگر آپ جہمی ہیں, اگر آپ کے عقیدے میں کچھ اور ہے, تو بھائی پھر وہ محدثین والا عقیدہ تو نہیں ہے, وہ سلف صالحین والا عقیدہ تو نہیں ہے. تو پھر اس پر آپ کو اعتراض کیا ہے؟ آپ کو اعلانیہ کہنا چاہیے ہاں جی ہم اشعری ہیں, ہم ماتریدی ہیں. آپ نے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے عقیدہ توحید کو نہیں لیا, حالانکہ آپ حنفی ہیں. تو بھائی بات یہ ہے کہ مجھے ذاتی طور پر مفتی تقی عثمانی صاحب سے کوئی اختلاف نہیں ہے. جی وہ ہمارے پاکستانی ہیں, وہ ہمارے بھائی ہیں, وہ مجھ سے بڑے ہیں, وہ بزرگ ہیں, لیکن جہاں رب کی توحید کی بات آئے گی وہاں پر کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. یعنی کہ آپ ایک بات. جی دوسری بات یہ کہ اس ملک کے اندر سود کے اوپر جس طرح کی تعویلات کر کے اس کو حلال کیا گیا, اور آج جو بینکاری نظام کو جانتے ہیں, جو ماہرین ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ جتنے اسلامی بینک ہیں, اور اس پر میری الحمدللہ عریہ جان مقبول صاحب اور کچھ اور تھے, یہاں تک کہ مفتی افتخار بیگ صاحب تھے جو ایک بینک کے پیڈ مفتی تھے, ان کے ساتھ کوئی 2.5 گھنٹے کا ڈیبیٹ یا مناظرہ ہوا تھا آج سے کوئی 5 سال یا 6 سال پہلے 24 چینل پہ. تو اس وقت بھی ہم نے یہی کہا تھا کہ یہ جتنی اسلامی بینکنگ ہے یہ ایسے ہی ہے کہ شراب کی بوتل ہے, اس کے اوپر آپ نے لیبل روح افزا کا لگا دیا ہے. یہ کوئی اسلامی بینکنگ نہیں ہے. آپ سودی بینکوں سے زیادہ سود لے رہے ہیں صرف ٹرمینالوجی چینج کر کے, صرف آپ نے اس کی اصطلاحات بدل دی ہیں, آپ نے اس کو جو ہے وہ عربک اصطلاحات لے لی ہیں اور اس کے اندر سارا سود بھرا پڑا ہے. اسٹیٹ بینک جو ان تمام بینکوں کی اماں جان ہے, جی مدر بینک ہے, کیا اس کی پالیسی کو یہ اسلامی بینک جو ہے وہ وائلیٹ کر سکتے ہیں؟ جواب ہے نہیں کرتے. جو کام سودی بینک کر رہے ہیں قرضہ دے کر, وہی کام تو میزان اور دیگر سارے نام نہاد اسلامی بینک کر رہے ہیں. تو اگر عبدالقیوم ظہیر نے یہ بات کی کہ سود کو حلال کرنے والا, تو کیا آپ کے اوپر علماء دیوبند نے اس سے پہلے کوئی تان نہیں کیا؟ اس کے اوپر کوئی آپ کی ڈیبیٹس نہیں ہوئی, اس کے اوپر کوئی کتابیں نہیں لکھی گئیں؟ تو پھر تو آپ کو خود جو ہے وہ غور کرنا چاہیے کہ اگر آپ نے دراصل سود کو ہی اسلامی بینکنگ کر دی ہے تو پھر ہمارا اعتراض ہے. جب تک آپ اس سے برات نہیں کریں گے اور اس بینکنگ چینل سے باہر نہیں نکلیں گے تو ہمارا اختلاف اور اعتراض رہے گا. اچھا, یعنی یہ آپ نے تشریح تو ساری کر دی, اس کے سارا مفہوم بتا دیا, پیچھے سے مقاصد کیسے چلتا ہے, اور یہ بات بھی ہے 1.5 سال پرانی. جی 1.5 سال پرانی ویڈیو ہے. تو پھر اب کیوں یہ وائرل ہوئی ہے؟ اب کیوں یہ مسئلہ بنا ہے؟ ہماری یاسر صاحب نے آپ کے اوپر اب بات کی ہے, یہ کیوں ہوئی؟ اصل میں پرابلم یہ ہے کہ اللہ کی توفیق کے ساتھ مجھے مختلف ٹی وی چینلز اپنے پروگرامز کے اندر بلاتے ہیں, مختلف سوشل میڈیا کے دوست جو ہیں وہ بلاتے ہیں, اور میری ویڈیو جب بھی ہوتی ہے وہ ملینز کے اندر وائرل ہوتی ہے, اور اس پر اختلاف ہے کہ یہ منڈی میں کیوں چلا جاتا ہے. اچھا بھائی, منڈی میں جانا میں تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سمجھ کے جاتا ہوں. اگر کسی کو نہیں پتا تو مجھ سے وہ سنت سیکھ لے, میں بتا دیتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منڈی میں تشریف لے جاتے تھے. آپ نے منڈی کے مسائل بھی بیان کیے ہیں, لوگوں کی 2 نمبریاں بھی ظاہر کی ہیں, لوگوں پر حلال اور حرام کے مسائل بھی بیان کیے ہیں, تجارت کے لین دین کے معاملات بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے ہیں اور ہم وہاں سے لیتے ہیں.
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर मदीना की मंडी में चले जाते हैं और अब्दुल कय्यूम ज़हीर लाहौर की मंडी में चला जाता है तो क्या इख्तिलाफ है? अच्छा जी, वो पढ़े लिखे लोग नहीं है, आप वहां पर जाकर बात करते हैं। भाई मैं आपका पढ़ा लिखा मुफ्ती भी साथ ले गया था। पब्लिक न्यूज पे, पब्लिक न्यूज टीवी चैनल है, उसके ऊपर एक हमारे देवबंदी मुफ्ती भाई हैं, उस्मानी साहब के फॉलोवर हैं, बल्कि वो तो बहुत अजीज व करीब हैं, जामिया अशरफिया के फाजिल हैं, डॉक्टर इसरार साहब के वो स्टूडेंट हैं, मुफ्ती हसन इदरीस साहब। मैं उन्हें साथ लेके गया जी। वहां पर मैं उनसे पूछता रहा कि मुझे बताओ कि भैंस की कुर्बानी पर कुरान की कोई दलील, कोई हदीस की दलील, कोई सहाबा का अमल। तो वो वीडियो वायरल है। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। आपको वीडियो नजर नहीं आई कि मैं तो साथ लेके गया हूँ? हाँ जी। कभी आप भी तो हिम्मत करें ना, कोई प्रोग्राम हो टीवी चैनल का, हाँ जी। और अब्दुल कय्यूम को भी साथ बुला लें। हाँ। तो भाई नहीं करेंगे। हमारे दिल वसी हैं, हमारे दिल खुले हैं, हम जो है वो हमेशा रवादारी की बात करते हैं। अच्छा, यहां पर प्रॉब्लम क्या है जी? अब्दुल कय्यूम ज़हीर का जो अंदाज है ना, वो अंदाज हमें पसंद नहीं है। तो भाई मैं आपके अंदाज पे तो नहीं बोल सकता, मैं मुनाफकत तो नहीं कर सकता कि मैं मीठी मीठी करता रहूं, अहले हदीस के पास जाऊं तो कहीं मैं कहूं मैं अहले हदीस हूं, मैं तुम्हारे जैसा हूं, और अगर मैं अपनों के पास चला जाऊं तो वहां कहूं नहीं अपने जैसा हूं। मैं तो हूं जैसा हूं, वो सबके सामने हूं, एलानिया हूं। अम्मार यासिर साहब, आपने कहा कि इसको व्यूज की जो है वो जरूरत थी, और हकीकत यह है, मैं कमर टीवी के चैनल के जरिए से बता रहा हूं कि अभी तक मेरा टीवी चैनल अपना है ही नहीं, मेरा अपना कोई जो है वो है ही। अभी हम शुरू करने जा रहे हैं। अच्छा, आगाज कर रहे हैं आप? अभी हम शुरू करने जा रहे हैं, अल कय्यूम मीडिया के नाम से, या कुछ और जो है वो होगा। तो अभी तो हमने शुरू करना है, और हमारे शुरू करने से पहले ही अगर आपको ये खबर आ गई है कि हम जनाब व्यूज के चक्कर में हैं, आप जरा सोचिए, आपने व्यूज समेटे हैं मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का नाम लेकर, और अम्मार यासिर साहब, आपको आपके मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने जो कुछ जिन अल्फाज में कहा है, कमर टीवी इस कदर पकीजा है कि मैं वो अल्फाज नहीं बयान कर सकता। आपको मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने क्या कहा है, और अगर अम्मार साहब ये मुनाफकत नहीं तो और क्या है? सोहेल बड़ाइश साहब के अल्फाज में क्या ये खुला तजाद नहीं है कि अगर अब्दुल कय्यूम ज़हीर ने मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के मुतालिक 3 जुमले कह दिए तो आपने तो जनाब वो तूफान खड़ा कर दिया बदतमीजी का जी, और फिर हमें गैर मुकल्लद और पता नहीं क्या कुछ, और मुझे जो है वो जितनी गालियां दी गई, भाई क़यामत के दिन मेरी हसनात होंगी इंशाअल्लाह, आपकी नेकियों से जो वो निकलेगा। मैं उस तरह जवाब देने का कायल ही नहीं हूं। आज तक मैंने कभी फरीके मुखालिफ को गाली नहीं दी, अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मेरे पास दलील है, और जिसके पास दलील नहीं होती वो गालियां देता है। तो आपने जब मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब, जो आपके मसलक के मुफ्ती हैं, जामिया रशीद के मोहतमे में, उनको पता नहीं क्या कुछ कहा था, उनको गालियां दी थी, उनको पता नहीं, मैं तो वो लफ्ज भी नहीं कहना चाहता ना, अम्मार आपकी तरह मैं नहीं कर सकता, हालांकि मुझे आपके बिहाड़ी का भी पता है और आपके गांव का भी पता है। तो मैं ये कहना चाहूंगा कि अल्हम्दुलिल्लाह हम किताब व सुन्नत के दाई हैं, किताब व सुन्नत को डंके की चोट पर बयान करते हैं, लेकिन किसी को ये इख्तियार नहीं देते कि वो मसलक अहलुल हदीस पर तान कर सके, और उसकी आड़ में, अब्दुल कय्यूम ज़हीर की आड़ में मुहद्दिसीन के ऊपर एतराज करे, या इश्कालात इस तरह के करे कि जनाब गालम गलोच तक आ जाए, जैसा अम्मार ने। मैं तो हैरान हूँ। अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब मेरे सर के ताज हैं यार, मेरे बड़े भाई हैं, मेरे वो शहीद कायद के बेटे हैं, उनका नाम जी, उन्होंने ये कर दिया, उन्होंने वो कर दिया, उन्होंने हमें रोक दिया। मैं तो कानूनी मुशावरत आपके चैनल की वसातत से मैं अम्मार यासर को दावत देता हूं, आइए भाई, चलिए अदालत में कीजिए मेरे खिलाफ केस। अगर वहां पर मैंने अदलिया के अंदर जजेस न्यूट्रल होंगे, ना आपके होंगे ना मेरे होंगे, वहां पर अगर मैंने आपके अकीदा तौहीद को नंगा ना किया, वहां पर आपके सूद को साबित ना किया, वहां पर आपके जो मामलात हैं उनको साबित ना किया, तो भाई मेरी वही सजा होगी जो फिका हनफी में चोर की सजा है। तो जब आप खुद अपने उलमा के ऊपर बरसते हैं, उस वक्त आपको नजर नहीं आता कि आप इंतशार पैदा कर रहे हैं। अब्दुल कय्यूम ज़हीर ने 1.5 साल पहले बात की थी और उस पर आपने जो है वो सारा कुछ कर लिया। असल बात यह है कि मैं जब बात करता हूं तो वो अल्हम्दुलिल्लाह मिलियंस के अंदर जाती है, लोग सुनते हैं, टीवी चैनल्स बुलाते हैं। अब मैंने कहा कि भैंस की कुर्बानी पर किताब व सुन्नत में कोई दलील नहीं है, आप उस पर दलील दे दीजिए, मैं अपने अल्फाज वापस ले लूंगा। मैं पहले, मुझे टीवी चैनल बुलाते हैं, अगर आपके पास कोई दलील हुई तो मैं टीवी चैनल्स को खुद इनवाइट करूंगा, दावत दूंगा और कहूंगा कि अब्दुल कय्यूम ज़हीर ने गलत बात कही थी, मैं माफी मांग लेता हूं। अब आपने सहारा लिया एक राफजी का, और राफजी पहले आप पर इल्जाम लगाते हैं कि इमाम अबू हनीफा जो है वो इमाम जाफर सादिक के शागिर्द है, वो बहुत कुछ कहते हैं, मैं उस पर जाना नहीं चाहता। तो आपने एक राफजी जिसे मैं शैतान की यारी कहता हूं, उसके साथ मुनाजरे के अंदर मैंने उसे शैतान की यारी कहा। उसमें अगर मैंने मुनसरफ गैर मुनसरफ
गलती हो गई भाई, मैं इंसान हूं ना, मुझसे गलती हो सकती है। उसको आपने तूफान बदतमीजी की तौर पे लगा दिया कि उमर उन पढ़ लिया, उस्मान उन पढ़ लिया। तो भाई क्या इस उमर उन पढ़ने पर, उस्मान उन पढ़ने पर अब्दुल कयूम ज़हीर जो है वो अहले तौहीद से निकल गया? कब्रों से फैज लेने पर अहले तौहीद वाले नहीं रहे। जी जी। तो आप अगर मुझे ग्रामर ना भी आए तो फिर भी मैं अल्हम्दुलिल्लाह अहले हदीस हूं, किताब व सुन्नत का फॉलोअर हूं। लेकिन अगर मुझसे सबकत लिसानी हो जाए, अभी मंडी भाई जब बोलते हैं ना तो बोलते हुए आपसे स्लिप ऑफ टंग हो जाता है, सबकत लिसानी हो जाती है। इन्हीं दिनों जो मंडी ये गुजरी है ईद अजहा की, गुफ्तगू करते हुए अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के नाम के साथ मेरे ज़बान से अनहा निकल गया। अब वो कोई लौंडे लपाड़े कह लें, जी जी, वो टिकटॉकर कह लें, वो अब्दुल कयूम ज़हीर पर बात कर रहे हैं, क्या पिद्दी का शोरबा यार। अब्दुल कयूम ज़हीर जी अबू बकर सिद्दीक को रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अनहा कह रहा है जी, इसको तो कुछ पता ही नहीं है। तो भाई अल्हम्दुलिल्लाह हम किताब व सुन्नत के दाई हैं। किताब व सुन्नत की दावत हमारी ज़िंदगी का वतीरा है। हम ज़िंदगी की आखिरी सांस तक किताब व सुन्नत के मुखालिफिन के साथ बात करते रहेंगे। ये बड़ी बात है अल्लामा साहब आपने जो की है, और मैं समझता हूँ कि ये हौसला हर एक बंदे के अंदर पैदा होना चाहिए कि अगर किसी से कोई गलती हो गई है तो उस गलती का इकरार भी तो करे ना। जैसे आपने कहा कि वो सबकत लिसानी होगी, अल्फाज कोई उल्टे पड़े गए हैं, तो इन्होंने उसको सामने लगाना शुरू कर दिया। अगर इन्होंने जो बातें की हैं, अब देखें कि अम्मार यासर साहब ने जब भी मुखातब किया पोस्टों के अंदर, उन्होंने गैर मुकल्लद कह के जो है ना मुखातब किया। अच्छा, मैं उनकी एक तहरीर पढ़ रहा था, लास्ट जो है उन्होंने कहा जी मैं बात यहाँ पे ख़त्म कर रहा हूँ। उसके अंदर उन्होंने लिखा है कि मेरे शायद कोई जानने वाले, ये उनको नहीं पता लोगों को कि मेरी बीवी जो है वो अहले हदीस है, घर वाले अहले हदीस है, ससुराल वाले। तो वहाँ पर आकर सिर्फ अहले हदीस लफ्ज़ बोला गया, बाकी जहाँ भी मुखातब किया है वहाँ पे गैर मुकल्लद ही किया है। तो ये क्या फ़िरका वारियत नहीं है? ये किसी को छेड़ना नहीं है गैर मुकल्लद कह के? अम्मार यासर तो बेचारा किसी में है ही नहीं, किसी खाते में नहीं है ना, एक यूट्यूबर ही है ना। हाँ जी, हाँ जी, एक यूट्यूबर ही है। इनके उलमा ने क्या अहले हदीसों को रिश्ते नहीं दिए? दिए हैं, बिल्कुल दिए। मौलाना अब्दुल मजीद सोदरवी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक बड़ा नाम है। जी जी, उनकी जो अहलिया मोहतरमा थी वो देवबंद के शेख तफसीर, शेखुल हदीस मौलाना अहमद अली लाहौरी की लख्ते जिगर थी। क्या आपके रईसुल मुनाज़रीन जिन्हें हत्ता युहाजी मन का भाई पढ़ना आपने सुना होगा, हत्ता का पता नहीं कि उसने क्या जो है वो इराब देना है। और हमारे शेर अली हदीस, अल्लाह उसकी कब्र को नूर से मुनव्वर कर दे, उन्होंने उनको कहा भी, आपको हमारी यासर साहब वो क्लिप मिला है या मैं भेज दूं? वो क्लिप सुनाइए कि अमीन उकारवी साहब क्या कह रहे हैं। अमीन उकारवी साहब ने अपनी बेटी किनको दी थी? अहले हदीस को। तो अगर इस तरह का मामला है तो अम्मार यासर साहब आपको तो शर्म करनी चाहिए थी, और आपको शर्म आनी भी नहीं है, क्योंकि आपको जो तारक मसूद साहब ने कहा है ना, बस वो वही है आप। मैं वो नहीं, उससे आगे नहीं कहना चाहता। लेकिन बात फिर वही है कि अगर मैं किताब व सुन्नत की तर्जमानी करते हुए और पूरे अहलुस सुन्ना का मुकदमा लड़ते हुए मैंने अल्लाह की तौफीक से शैतान यारी को तकरीबन 4.5 घंटे उसके दांत खट्टे किए हैं, अगर उसमें से 1 मिनट भी नहीं है, वो चंद सेकंड जिसको आप क्लिप को जो है वो वायरल कर रहे हैं, वो आपको सारी बात याद नजर नहीं आई कि जहां पर वो सफाइयां दे रहा है, जहां पर वो जो है वो, हालांकि इस बात को समझिए ना, उसके पास 20 चैनल हैं शैतान की यारी के पास, और अब्दुल कयूम ज़हीर का अपना चैनल ही नहीं था। अब इंशाल्लाह बनाना है हमने, और उसको अल्लाह की तौफीक से फैलाना भी है। तो मैं तो किताब व सुन्नत की जंग लड़ रहा हूं, इस्लाम का मुकदमा लड़ रहा हूं। अभी भी अल्लाह की तौफीक से जुलाई के अंदर 17 या 18 तारीख को लाहौर के एक चर्च में मेरा मुनाजरा तय है ईसाई पादरी के साथ। सही। पिछले इतवार, जो इतवार गुजर गया है, उस इतवार भी, एक आज इतवार, एक उससे पिछला इतवार है, मैं चर्च में मौजूद था और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मुनाजरा हो रहा था। हम तो इस्लाम के लिए अपनी जिंदगी को वक्फ किए हुए हैं। आप हैं भाई फिका हनफी के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजार रहे हैं, गुजारें, हमें इससे क्या इतराज इश्काल हो सकता है। अच्छा अल्लामा साहब, अमजद सईद कुरैशी साहब, उन्होंने भी कोई तबसरा किया आपके ऊपर मंडी जाकर, तो उन्होंने बहुत कुछ कहा, तो उस बारे में आप क्या कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। अमजद सईद कुरैशी साहब देवबंद मकतबा फ़िक्र के KPK के एक आलिम हैं, और आम तौर पर वो जिस तरह की बात करते हैं वो बड़े ही फ़न में और जोक में, वो उनका अंदाज़ है।
اب میں ان پر بات کرنا نہیں چاہ رہا تھا, آپ نے سوال کر لیا کہ ان کا انداز کیا وہ علمی انداز تھا. اچھا جی, عبد القیوم ظہیر منڈی میں جائے تو جرم, اگر مفتی امجد سعید قریشی صاحب دیوبندی وہ جا کر منڈی میں عبد القیوم کو ریبٹل دے تو وہ بالکل جائز اور درست ہے. انہوں نے کہا کہ ہندوستان میں ہمیں ہندو گائے کی قربانی نہیں کرنے دیتے. ہاں جی. تو مفتی امجد سعید صاحب, آپ ہمارے بھائی ہیں, آپ اپنی غلطی کو درست کر لیں. دارالعلوم دیوبند نے فتویٰ دیا کہ گائے کی قربانی نہیں کرنی, اور کہیں گے تو اخبار کا تراشا اور وہاں کا فتویٰ سارا میں آپ کو پرووائڈ کر سکتا ہوں. تو دارالعلوم دیوبند نے کہا ہے کہ گائے کی قربانی نہیں کرنی, اور عبد القیوم ظہیر آپ کو یہ بتاتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھینس کی قربانی نہیں کی, گائے کی قربانی کی ہے, وہ کیوں نہیں کریں؟ کیا یہ ہندوستان ہے جہاں پر آپ کو گائے کی قربانی کرنا منع ہے؟ وہاں کے علماء تو چلیں کچھ سوچ سکتے ہیں, یہاں تو گائے وفر مقدار میں موجود ہے, اور آپ اس لیے نہیں کرتے کہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا کیا ہوا قربانی کا جانور آپ کو پسند نہیں ہے, اس کا گوشت پسند نہیں ہے, اس لیے آپ نے کہا جی ہم بھینس کی قربانی کریں گے, کٹے کی قربانی کریں گے. تو خدا را اس کو جانے دیجئے. اب میں کے پی کے اپنے اہل حدیث علماء کرام اور عوام ان کو سلام پیش کرتا ہوں, جنہوں نے جس طرح محترم مولانا امجد سعید صاحب کے ساتھ تعاقب کیا, اور پھر امجد سعید صاحب نے متعدد مرتبہ معافی مانگی ہے. صحیح. کیا وہ معافی جو ہے وہ ہمارے بھائیوں کو نظر نہیں آ رہی؟ ایک دفعہ معافی مانگی وہ گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے مترادف تھی, دوبارہ پھر معافی مانگی, اور پھر یہاں تک کہا کہ میں 1000 بار معافی مانگتا ہوں اہل حدیث سے, میں انہیں ہندو نہیں سمجھتا, میں انہیں صحیح العقیدہ مسلمان سمجھتا ہوں. اور پھر میں جو ہے وہ امجد سعید صاحب کو, مفتی امجد سعید قریشی صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے میرے ساتھ باقاعدہ ٹیلی فون پر رابطہ کیا. ٹھیک ہے. ٹیلی فون پر رابطہ کر کے انہوں نے مجھ سے معذرت کی, ڈائریکٹ مجھ سے معذرت کی. تو یہ ان کا بڑا پن ہے. اور انہوں نے کہا, میں پچھلے دنوں گیا ہوا تھا کے پی کے میں نادرن ایریاز کے اندر فیملی کے ساتھ, تو انہیں پتہ چلا کہ عبد القیوم ظہیر صاحب جو ہیں یہاں پر آئے ہوئے ہیں, تو انہوں نے باقاعدہ مجھے کہا کہ ہمیں پتہ چلا کہ آپ ادھر آئے ہوئے ہیں, لیکن اس وقت میں اسلام آباد پہنچ چکا تھا, جو پچھلا جمعہ گزرا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ یہاں ہیں تو میں چاہتا ہوں کہ آپ ہماری مسجد میں آ کے جمعہ پڑھائیں, میں آپ کا جمعہ سنوں گا. تو میں ان کا بڑا پن سمجھتا ہوں. جی اور اگر یہ اختلاف اس کو ہوا نہ دی جائے تو یہ کوئی اختلاف نہیں ہے. بالکل. اچھا علامہ صاحب, ایک سوال ہے کہ جیسے محرم کے اندر کپڑے کالے پہنے جاتے ہیں کثرت سے, کیا یہ کالے کپڑے پہننا جائز ہے یا منع ہے؟ شریعت مطہرہ میں تو کالے کپڑے پہننا کوئی منع نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کالی کملی تو مشہور ہی ہے, جی, جسے المدثر المزمل کہا جاتا ہے. تو وہ کالے رنگ کی تھی, آپ نے کالے رنگ کی پگڑی پہنی ہے, تو کالے رنگ کا لباس پہننا جائز اور درست ہے اہل السنہ کے نزدیک. جی. لیکن اہل التشیع جو کالا رنگ پہنتے ہیں ان دنوں میں خاص طور پر, اور وہ بھی کالی قمیض پہنتے ہیں, شلوار چٹی پہنتے ہیں, سفید پہنتے ہیں, تو ان کے لیے تو یہ ہے کہ بھائی ان کے نزدیک جائز نہیں ہے. ان کے ائمہ کے نزدیک کالا لباس پہننا یہ حرام ہے. تشیع کے نزدیک محرم الحرام میں یا عام دنوں میں کالا لباس پہننا یہ جہنمیوں کا لباس ہے. علامہ صاحب وہی تو سب سے زیادہ یہ پہنتے ہیں کالا لباس. تو بھائی انہوں نے تو امام پھر برائے فروخت ہی رکھے ہوئے ہیں نا, ائمہ کی بات کب مانتے ہیں؟ جو انہوں نے خود بنائی ہوئی ہیں وہ بھی نہیں مانتے. تو ان کے ائمہ نے کالے لباس کو فرعونیوں کا لباس قرار دیا ہوا ہے. تشیع کی کتب میں یہاں پر موجود ہے, میں نکال کے دکھا سکتا ہوں. اور انہی کے ائمہ نے اس لباس کو جہنمیوں کا لباس قرار دیا ہوا ہے. اب تشیع جو ہے وہ محرم میں ذاکرین ہوں یا سامعین ہوں, وہ کالا لباس پہنیں گے تو سوچیں کہ وہ کیا ہے. کتاب و سنت میں دین اسلام میں لباس کالا رنگ کا پہننا اس کی کوئی ممانعت نہیں ہے. زعفرانی کلر جو ہے وہ مردوں کے لیے حرام ہے, ریشمی لباس مردوں کے لیے حرام ہے, عورتوں کے لیے ریشمی لباس بھی حلال ہے. کہا جاتا ہے یہ سوگ کی وجہ سے یہ پہنتے ہیں کالا لباس, اور چارپائیاں بھی سنا ہے کہ وہ الٹی کر لیتے ہیں, اس طرح سے بھی کوئی چارپائیاں بھی الٹی کر لیتے ہیں, پاؤں سے جوتے بھی اتار لیتے ہیں, اور ننگے پاؤں چلتے ہیں, گلے میں زنجیریں بھی پہن لیتے ہیں. یہ سارے معاملات وہ کرتے ہیں جو ان کے اپنے بنائے ہوئے ہیں, جو ان کی کتابیں یا ان کی فقہ جعفریہ اس کو سپورٹ نہیں کرتی. اچھا, یہ صرف لوگوں کو ڈرامہ بازی کرنی ہے, کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ چند سالوں سے ڈرامہ بازی میں اضافہ ہو گیا ہے. پہلے صرف وہ عورتیں بھی زنجیر پہنی ہوتی تھی گلوں میں, کئی کلو کی زنجیریں ہوتی تھی, اور مرد بھی ملنگ بھی, اور شیعہ جو ماتمی تھے وہ بھی سنگتی یا دیگر وہ زنجیریں پہنے ہوتی تھی. اب تو بھائی اس میں جدت آ گئی ہے نا, اب تو گولی کے ساتھ بھی ماتم ہو رہا ہے.
جی پستول کے ساتھ ماتم ہو جاتا ہو ہے. جائے. اب جناب وہ مقدسات متبرکات شخصیات جو اہل بیت کی ہیں، جو اہل السنہ کے معتبر اور مقدسات ہیں، ان کی ویڈیوز بنائی جاتی ہیں، ان کی تصویریں بنائی جاتی ہیں، ان کے پتلے بنائے جاتے ہیں، ان کے اسی طرح کے سارے معاملات کیے جاتے ہیں. پھر وہ پورا کربلا بنایا جاتا ہے، اس میں قتل دکھایا جاتا ہے سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. گھوڑا شریف تو پہلے ہی لے کے پھر رہے ہیں، جی. حالانکہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سواری جو ہے وہ گھوڑا نہیں تھی، اونٹ تھی. اچھا. کتنا بڑا دھوکہ ہے. سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو دھوکے کے ساتھ خود ہی کربلا میں بلایا، کوفہ میں بلایا اور کربلا میں ان کو شہید کر دیا. خود ہی بلایا، 12,000 خطوط لکھے. 12,000 خطوط کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے. جی. اور سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے پاس تھے، انہوں نے باقاعدہ آ کر وہاں پر وہ خطوط نکال کر بڑے بڑے کوفی شیعوں کے نام پڑھے کہ تم میں یہ بھی ہے، خط لکھے تھے. ہاں جی. پھر خود مارنے کے لیے آ گئے. تو بھائی اب اس بات کو سمجھیے گا، آپ ان مقدس شخصیات کے نام پر ویڈیوز بناتے ہیں اور وہ محرم میں وائرل ہوتی ہیں، تو کیا آپ اسلام کا پیغام دے رہے ہیں غیر مسلموں کو؟ جو ماتم، جو پٹوکا، جو سارا کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اس پر کیا کوئی غیر مسلم سوچے گا کہ یہ اسلام سنجیدہ دین ہے، اس کو قبول کرنا چاہیے؟ آپ یقیناً اسلام کی دشمنی کر رہے ہیں. اس سے خدا را باز آئیے. مقدس شخصیات کی تصویریں مت بنائیے، مقدس شخصیات کی ویڈیوز مت بنائیے. مقدس شخصیات کی خیالی تصویریں بنانا بھی جرم ہے، گناہ ہے. کیا آپ دکھانا چاہتے ہیں جس طرح کا ایکٹر آپ کے کسی فلم کار نے بنا دیا وہ سیدنا حسین تھے یا سیدنا علی تھے یا سیدنا عباس تھے؟ آپ تو اپنے ذاکرین کو یہ نہیں کہہ سکے کہ آپ جو کربلا کے شہداء ہیں ان میں جو اہل بیت ہیں ان کا نام ہی بتا دیں، ان کی تعداد کتنی ہے وہ بتا دیں. 72 تن سنتے ہم بڑے ہو گئے، آج تک 72 تن کا نام تو آپ نہیں لیں گے کہ ان میں جو کربلا کا پہلا شہید ہے اس کا نام کیا ہے، دوسرا شہید ہے اس کا نام کیا ہے. کیا سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ہی لختے جگر سیدنا حسین جو ہیں وہ کربلا میں شہید ہوئے ہیں، یا سیدنا علی المرتضیٰ کے دیگر لختے جگر جو ہیں وہ بھی کربلا میں شہید ہوئے ہیں؟ حسین رضی اللہ عنہ کے بھائی بھی کربلا کے اندر شہید ہوئے ہیں. حسن رضی اللہ عنہ کے بیٹے بھی جو ہے وہ کربلا میں شہید ہوئے ہیں، حسین کے بھتیجے رضی اللہ عنہ. آپ ان کا نام کیوں نہیں لیتے؟ کیونکہ ان کا نام لیں گے تو کسی کا نام ابو بکر آئے گا، کسی کا نام عمر آئے گا، کسی کا نام عثمان آئے گا، اور پھر لوگ پوچھیں گے کہ ابو بکر و عمر کو تو آپ نے دشمن بنا دیا ہوا تھا، تو یہ تو علی رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہی نہیں، پوتے بھی ہیں اور آگے نسلوں میں بھی ہیں. تو بھائی کربلا کے اوپر اتنی دکانداری بنائی گئی ہے کہ جس کا حقیقت کے ساتھ دور سے بھی تعلق نہیں ہے. آپ نے ان کو بلایا، آپ نے ان کو قتل کروا دیا. آج خود ان کے نام پر دکانداری بنائے ہوئے ہیں. میں نہیں کہتا کہ آپ میری بات کو مانیں. آج دنیا معلوم ہے، کوئی بھی جرم ہو جائے، کرائم سین ہو جائے، تو سب سے پہلے جو انویسٹیگیشنز کے طریقے ہیں ان میں سے کوئی بھی انویسٹیگیشن ایجنسی ہو، پولیس ہو، وہ آ کر سب سے پہلے وہاں جہاں وقوع ہوتا ہے اس کے شواہد اکٹھا کرتی ہے. جی جی. وہ جو چیزیں ملتی ہیں نا، وہ چیزیں آج آپ کے گھروں سے ملتی ہیں. اگلی بات، وہاں جو جس کے اوپر حملہ ہوتا ہے اس کا آخری بیان ریکارڈ کیا جاتا ہے، جو مضروب ہوتا ہے، جو مقتول ہوتا ہے اس کا بیان ریکارڈ کیا جاتا ہے. تو کربلا کے جو مقتول ہیں، شہید ہیں سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا اپنا بیان تشیع کی کتب میں موجود ہے. قتلتنا شیعتنا خذلتنا شیعتنا، یہ بہار الانوار کے اندر موجود ہے، دیگر بڑی کتب کے اندر موجود ہے، الارشاد شیخ مفید کے اندر موجود ہے. شیعوں نے ہمیں بلایا، انہوں نے ذلیل کیا، انہوں نے ہمیں قتل کروا دیا. خود مقتول کے اپنے الفاظ ہیں بھائی. تو کیا پوری دنیا کے کسی انویسٹیگیشن ایجنسی سے پوچھ لیں کہ جو مقتول کا اپنا آخری سٹیٹمنٹ ہوتا ہے وہ ویلڈ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ دوسرا بیان کس کا ہوتا ہے؟ جو آئی وٹنر ہوتے ہیں، جو اس وقت موقع پر موجود ہوتے ہیں، جو گواہان ہوتے ہیں، جو چشمدید گواہ ہوتے ہیں، ان کا بیان ہوتا ہے. تو چشمدید گواہوں میں سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے اکلوتے بیٹے زین العابدین، ان کی سٹیٹمنٹ موجود نہیں ہے. سیدنا حسین کی 2 بہنیں سیدہ زینب، سیدہ ام کلثوم، کیا ان کی سٹیٹمنٹ موجود نہیں ہے کہ کنہوں نے ہمارے خاندان کے اوپر یہ ظلم کیا؟ آپ کوفی اپنے آپ کو بچانا چاہیں گے اور ان کا نام لیں گے جو دمشق میں بیٹھے تھے، جو رشتہ دار تھے، جن کے گھر میں سیدہ زینب جا کے بعد میں پناہ لے کے بیٹھی رہی ساری زندگی، اور آج بھی ان کی قبر مبارک جو ہے وہ دمشق میں موجود ہے.
جس شہر کے اندر یزید کی قبر ہے اسی شہر میں سیدہ زینب حسین رضی اللہ عنہ کی بہنا سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی بیٹی نور نظر ان کی قبر موجود ہے وہاں پر. آج ان کا وہاں مزار بنایا ہوا ہے آپ نے. تو وہ وہاں پر جو کربلا کے اندر موجود تھیں جب وہ وہاں گئیں تو واپس نہیں آئیں. تو سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے قاتلین اگر تشیع کی کتب کی تلاشی لے لی جائے تو پتہ چل جائے گا کہ قاتلین کون ہیں. یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے, یہ آل ارشاد کا ترجمہ ہے اردو, آل ارشاد بھی میرے پاس موجود ہے. اس میں قاتلین موجود ہیں بھائی, کہیں گے ڈھونڈ دیں گے. جلال العیون میرے پاس موجود ہے, حیات القلوب ملا باقر مجلسی کی میرے پاس موجود ہے. ان ساری کتابوں کو چیخ چیخ کر یہ بتلا رہی ہیں کہ واقعہ کربلا کیسے ہوا, کن لوگوں نے کیا, کن کے نام پر تھونپ دیا گیا. تو آپ خدا را اس امت پر, اس قوم پر رحم کیجئے. ان دنوں کے اندر آ کر محرم الحرام میں مسلمانوں کی جو عظمت کا حرمت کا مہینہ ہے اور جہاں سے اسلامی کیلنڈر کی ابتدا اور آغاز ہوتا ہے, اسلام تو پیس ہے. آپ پوری دنیا کو کیا دکھا رہے ہیں؟ خون. آپ پوری دنیا کو کیا دکھا رہے ہیں؟ باطن. تو یہ اسلام کا بھیانک چہرہ بنا کے دکھایا جا رہا ہے جس کا اسلام کے ساتھ تعلق نہیں ہے. بہت شکریہ علامہ صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین گرامی, ہم نے کوشش کی کہ جو اس وقت موجودہ سوالات چل رہے تھے ان کا جواب علامہ صاحب سے پوچھا, انہوں نے اپنا موقف پیش کیا. اب آپ نے آگے ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ علامہ صاحب کا موقف درست کتنا ہے اور آپ اس موقف کو کس نظر سے دیکھتے ہیں اور آپ اس موقف کی کتنی تائید کرتے ہیں. اور جو عمار یاسر صاحب والا معاملہ ہے یا دیگر جو باتیں ڈسکس ہوئی ہیں اس کے اوپر تفصیلی آپ نے بھی کمنٹ سیکشن میں اپنا ضرور موقف پیش کرنا ہے. پھر انشاءاللہ ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.